وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير الناصر والمعين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. نماز گزاران عزیز، ہم لوگ عام طور سے ہر نماز کے بعد تعقیبات پڑھتے ہیں، یعنی جو مستحب دعائیں اور اذکار معصومین علیہ السلام کی طرف سے وارد ہوئی ہیں اسے ہم پڑھا کرتے ہیں، یا کوئی پڑھتا ہے تو اسے ہم سنتے ہیں۔ چونکہ ہماری زبان عربی نہیں ہے، لہذا ہم عربی سے واقف نہیں ہیں، تو دعائیں تو ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن اس دعا میں بندہ خدا سے کس چیز کا مطالبہ کر رہا ہوتا ہے، خدا سے وہ کیا مانگ رہا ہوتا ہے، اسے معلوم نہیں ہوتا۔ لکھنا پڑھنا جانتا ہے تو وہ عربی پڑھ لیتا ہے، لیکن اس کے اندر کیا ہے اور کون سی چیزیں ہیں جو وہ خدا سے مانگ رہا ہے راز و نیاز اور مناجات کی شکل میں، اس سے وہ بے خبر ہوتا ہے۔ اور اگر چاہتا بھی ہے کہ وہ کسی وقت ترجمے کو پڑھے، تو ترجمے بھی ایسے ہوتے ہیں کہ وہ خود ترجمہ اردو میں ہوتے ہوئے بھی نہیں سمجھ میں آتا ہے۔ بہرحال وہ عربی زبان کی وسعت ہے کہ اس کی برابری کوئی بھی زبان نہیں کر سکتی۔ اردو تنگ اور محدود زبان کا نام ہے بنسبت عربی کے۔ عربی زبان میں ایک ایک جملے کے کبھی 70 معنی بھی ہوتے ہیں، کبھی 700 معنی بھی ایک ہی لفظ کے ہوا کرتے ہیں، تو مشکل ہوتا ہے۔ لہذا تعقیبات میں انسان کیا مانگ رہا ہوتا ہے، اس کو بیان کرنے کی غرض سے انشاءاللہ آج ہم صبح کے نماز کے بعد جو دعا پڑھی جاتی ہے اس کی طرف اشارہ کریں گے۔ عام طور سے جو دعا پڑھی جاتی ہے صبح نماز کے بعد، خصوصی طور پر ہمارے اس سینٹر میں جو دعا پڑھی جاتی ہے وہ یہی دعا پڑھی جاتی ہے کہ افوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد۔ یہاں سے اس دعا کا آغاز ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے یہ بتا دیا جائے کہ یہ دعا کس معصوم سے ہے اور کس معتبر کتاب سے منقول ہے۔ شاید ہمیں یہ ابھی تک نہیں معلوم کہ کس امام سے یہ دعا صادر ہوئی ہے، کس امام نے تعلیم دی ہے۔ تو کتاب ہے عدۃ الداعی، کتاب بہرحال دعاؤں کی معتبر کتاب۔ یہ مفاتیح الجنان میں بھی دعا مل جاتی ہے، لیکن یہ کتاب اس سے بھی بہت پرانی ہے۔ اچھا، عدا یعنی آمادہ کیا گیا، تیار کیا گیا، داعی یعنی پکارنے والا، اللہ اکبر، یعنی جو انسان خدا کو پکارنا چاہتا ہے، کس انداز میں پکارا جائے، اس طریقے کو جس کتاب میں بیان کیا گیا ہے اسے عدۃ الداعی کہا جاتا ہے۔ اگر نام ہی ہم اس کا دیکھیں تو آمادہ کیا گیا وہ کتاب جو خدا سے رابطے کے لیے، صحیح، اگر خلاصے کے طور پہ ہم یہ کہیں تو۔ اس کتاب میں یہ دعا ہے، اور ہمارے اور آپ کے آٹھویں امام امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام، یہ دعا نقل کی گئی ہے۔ شروع کے ایک دو جملے انشاءاللہ بہت ہی جلد آپ کی خدمت میں صرف ترجمے کی اور مختصر شرح کی حد تک۔ آغاز یہاں سے ہوتا ہے،
وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقاه الله سيئات ما مكروا. یہ دو گرچہ دعا میں استعمال کیے گئے ہیں لیکن حقیقتاً یہ دونوں قرآن کی آیتیں ہیں. صحیح, قرآن کی آیتیں. کس سورہ کی آیتیں ہیں؟ یہ سورہ غافر کی دو آیتیں ہیں, آیت نمبر 44 اور آیت نمبر 45, 44 اور 45, آیت نمبر سورہ غافر کی. سورہ غافر قرآن مجید کا 40th سورہ 24th نمبر پارے میں موجود ہے. اس کی کل آیتیں 85 کل اس کی آیتیں ہیں. تو ان میں سے دو آیتیں 44 اور 45 نمبر آیت ہے جو دعا کے آغاز کے طور پر 8th امام نے تعلیم دی ہے. اچھا, اس کا ترجمہ کیا ہے, اس کا مطلب کیا ہے؟ تو ترجمے کو ہم نے علامہ ذیشان حیدر جوادی مرحوم سے منتخب کیا ہے کہ افوض امری الی اللہ, یعنی میں تو اپنے معاملات کو پروردگار کے حوالے کرتا ہوں, ہے نا, اپنے زندگی کے امور کو, روزمرہ کی زندگی کو, میرے اٹھنے بیٹھنے کو, ہر چیز کو میں اللہ کے سپرد کرتا ہوں. بے شک وہ تمام بندوں کا خوب دیکھنے والا ہے. ان اللہ یعنی بے شک خدا, بصیرن یعنی دیکھنے والا, بالعباد یعنی اپنے بندوں کا. تو ان اللہ بصیرن بالعباد یعنی بے شک خدا بند عالم اپنے تمام بندوں کے حقائق کو دیکھنے والا. یہ ایک کنایہ ہے اور یہ عربی زبان کی فصاحت و بلاغت ہے. بصیر کا ترجمہ یہاں پر کیا گیا ہے دیکھنے والا, حالانکہ اگر حقیقت کو ہم دیکھیں گے تو بصیر کے معنی کسی بھی چیز کی گہرائی کا علم رکھنے والا. تو خداوند عالم انسان کا کریٹر ہے, انسان کا خالق ہے. تو انسان کی کیا ضرورتیں ہیں وہ خود انسان سے زیادہ خود خدا جانتا ہے. میرے حق میں کیا بہتر ہے, میرے حق میں کیا بھلائی ہے, کون سی چیز میرے لیے مفید ہے, یہ مجھ سے بھی زیادہ میرا خدا بہتر جانتا ہے. بہت سارے وقت ہم دعا مانگ رہے ہوتے ہیں, وہ دعا ہماری قبول نہیں ہوتی, تو ایک حساب سے ہم لوگ مایوس ہونے لگتے ہیں کہ یہ کیا, اتنے دن سے ہم دعا مانگ رہے ہیں لیکن ہماری دعا پوری نہیں ہو رہی ہے. اس کی حقیقت کو خدا جانتا ہے نا, بالکل ویسے ہی کہ ایک 5-6 کا بچہ سردی کے موسم میں اسے بخار ہے لیکن وہ بچہ بار بار ضد کر رہا ہے کہ آئس کریم کھلایا جائے. ایسا نہیں کہ ماں خرید نہیں سکتی, ایسا نہیں کہ ماں کے پاس پیسے نہیں ہیں اور دکان میں آئس کریم نہیں ہے اس لیے وہ نہیں خرید رہی ہے, بلکہ ماں جانتی ہے کہ اس وقت یہ آئس کریم میرے بچے کے لیے نقصان ہے, لیکن بچہ سمجھتا ہے کہ ماں میرے اوپر نعوذ باللہ ظلم کر رہی ہے نا, 10 روپے کی آئس کریم بھی میری ماں میرے لیے نہیں خرید رہی ہے. وہ اپنی ماں کو بھی بعض وقت دشمن سمجھنے لگتا ہے. کیوں؟ ماں بچے کی حقیقت سے آگاہ ہے, بچہ اپنی سچویشن سے واقف نہیں ہے. تو بندہ بھی بہت مرتبہ ایسے ہی ہے کہ خدا سے مانگ رہا ہوتا ہے لیکن خدا بصیر ہے, یعنی وہ بندے کی حقیقت سے واقف ہے کہ اس بندے کے لیے کیا ہے اور کس چیز کی ضرورت ہے. صحیح. تو ان اللہ بصیر بالعباد, فوقاہ اللہ, اور خدا بند عالم نے اس مرد مومن کو لوگوں کی چالوں کے نقصانات سے بچا لیا. ما مکرو. اچھا, اس آیت کے ذیل میں اگر ہم دیکھیں گے تاریخ میں اور تفاسیر میں, تو یہ آیتوں کا تعلق حضرت موسیٰ اور اس زمانے میں مومن آل فرعون کے نام سے جو مشہور تھا اس کے بارے میں یہ آیت ہے. یعنی کیا, خداوند عالم نے موسیٰ اور جو مرد مومن تھا اس زمانے کا, جو مومن آل فرعون کہا جاتا تھا,
तो इन दोनों को उनके सब्र के नतीजे में आखिरकार फिरौन के चंगाल से निकाल ही दिया, बचा दिया। बहुत चाहता था फिरौन कि मूसा को बर्बाद कर दें, बहुत चाहता था मूसा की कौम को तबाह व ताराज कर दें। बहुत उसने जुल्म किया, जो हो सकता था उसने जुल्म किया, लेकिन आखिरकार सब्र के नतीजे में मूसा और कौम मूसा को कामयाबी मिली। सही। तो बात यहाँ तक पहुँची कि उनको कामयाबी क्यों मिली। मूसा पैगंबर थे, वो मर्द मोमिन बहुत ज़्यादा सब्र करने वाला था, उन्होंने सब्र किया। वो जानते थे कि हमारे उमूर से खुदा वाकिफ है, जो हमारे लिए बेहतर होगा वही अंजाम देगा। तो नतीजा यही हुआ कि जिस नील में फिरौन गर्क हुआ उसी नील से, है ना, दो रास्ते पानी में मौजूद, इतना पानी बह रहा था दरिया नील, तो बहुत बड़ी दरिया और मशहूर दरिया, पानी ही की दीवार बन गई थी इस तरफ भी उस तरफ भी, और रास्ते से ये आराम से नजात पाकर निकल गए, है ना। तो इंसान सुबह सुबह उठ के खुदा से यही मांग रहा है कि परवरदिगार मैं सुबह उठ रहा हूँ, मैं कोई भी मैं अमल अंजाम दूंगा, कोई भी मैं काम करूंगा, कोई भी बिजनेस मैं करूंगा, मैं उसके नतीजे से वाकिफ नहीं हूं कि मेरा नतीजा क्या होने वाला है, लिहाजा मैं सब कुछ तेरे हवाले करता हूं। उफविद अमरी इलल्लाह, यानी मेरी पूरी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के मामलात को तेरे हवाले कर देता हूं, और अगर कोई मुझे नुकसान भी पहुँचाना चाहता है तो मैं वो भी तेरे हवाले कर देता हूँ। जिस तरह से तूने मूसा और मोमिन आले फिरौन को फिरौन से नजात दिलाया, वैसे ही अगर कोई है जो मुझे नुकसान पहुंचाना चाहता है तो खुदाया तू ही मुझे उनके नुकसान से बचा ले। एक आयत के जरिए से, दो आयतों के जरिए से इस दुआ का आगाज हुआ है, और इसके बाद भी दो सूरों की अलग अलग और दो आयतें हैं, वो आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश करेंगे। खुदावंद आलम की बारगाह में दुआ है कि खुदावंद आलम मुहम्मद वाले मुहम्मद के तुफैल में हमें अपने उमूर को अल्लाह के हवाले करने और अल्लाह पर भरोसा करने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला सय्यिदना मुहम्मद व आलिहि अत्ताहिरीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलिहि।